فیصل نے کہا، خوش قسمتی یہ ہے کہ ہمیں واضح ہو گیا کہ یہ ایک ون ون سچویشن ہو سکتی ہے، یہ ہمارے لیے بھی ون ہے، یو سی ایچ کے لیے بھی ون ہے، اور آئی تھنک ہیلتھ کیئر ان لاہور کے لیے بھی ایک ون اور امپروومنٹ ہوگی۔ تو اس کی باریکی تو سب آپ کو ڈاکٹر سائمن نے بتا دی، اس سے زیادہ ٹرانسپیرنٹ ابو بورڈ بغیر کسی کنفیوژن کے ایگریمنٹ ہو نہیں سکتا، کیونکہ ایگریمنٹ ہمارے یہاں بھی ویٹ ہوا، یو سی ایچ کے اینڈ پہ بھی پورا لیگلی اس کو دیکھا گیا، اور اتفاق سے چونکہ اس دوران سپریم کورٹ نے نوٹس لے رکھا تھا معاملے کا، تو انہوں نے جو اسٹیئرنگ کمیٹی تجویز دی تھی، آرڈر کی تھی، ان تک بھی یہ بات گئی اور انہوں نے اس کو اپروو کیا۔ تو یہ ہر طرح سے جیسے کہتے ہیں نا واضح اور ٹرانسپیرنٹ تھا، اور یہ آئندہ بھی ٹرانسپیرنٹ ہوگا، کیونکہ جو اس کی سب سے امپورٹنٹ شفٹ ہے، جو کلاز ہے وہ یہ کیا ہے کہ ظاہر ہے زمین اور پراپرٹی تو یو سی ایچ کی ہے، اس پہ کوئی بحث ہی نہیں، کوئی آرگیومنٹ نہیں، آپ کے ادارے کی ہے، آپ ہی کی رہے گی، اور ہم اس کے صرف موجودہ یہاں اپنی سروس دے رہے ہیں، اپنی ڈائگنوسٹک سینٹر بنا کے چلا کے اور اس کی ریونیو آپ سے شیئر کریں گے۔